Intuition will tell the thinking mind where to look next. अस्सलाम वालेकुम। मैल्कम ग्लैडवेल अपनी किताब ब्लिंक में ऐसे फैसलों को रिव्यू करते हैं जो पलक झपकने में लिए गए मगर उनके नतायज कई प्लान डिसीजन से बेहतर निकले। मैल्कम ग्लैडवेल इस प्रोसेस को थिन स्लाइसिंग कहते हैं, जिसमें जहन कम से कम इंफॉर्मेशन से बड़े नताइज निकालता है और फिर जहन फैसला ले भी चुका होता है और हमें मालूम भी नहीं होता। शायद इसी प्रोसेस को कश्फ भी कहते हैं, जो आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है। मैं हूँ खुरम हलाई और हमेशा की तरह गुफ्तगू में हमारा साथ देंगे डॉक्टर मोहम्मद नजीब खान। वेलकम डॉक्टर साहब। थैंक यू खुरम। डॉक्टर साहब, इंट्यूशन, वजदान, ये सब सिक्स सेंस के दूसरे नाम तो नहीं? इंसानों को सच जानने की लगन हमेशा से रही है और तारीख इसकी गवाह है। जब आप सच्चाई को अपनी रीजनिंग और थिंकिंग के अलावा अपनी सिक्स सेंस के ज़रिया या अपनी बसीरत के ज़रिया जानने की कोशिश करते हैं, ढूंढने की कोशिश करते हैं, तो उसको कशफ कहते हैं या इंट्यूशन कहते हैं या इल्हाम कहते हैं, और इसको वजदान भी कहा जाता है। हम आमतौर पे कहते हैं कि मेरी सिक्स सेंस ये बात कर रही है, मुझे लगता है कि ऐसा हो जाएगा, मेरा ख्याल है कि ये हो जाएगा, तो ये इसको हम कशफ बोलते हैं। यानी एक ऐसा पैगाम, एक ऐसी इंफॉर्मेशन, एक ऐसी ट्विंकल जो आपके माइंड में होती है और आप एक नतीजे पे पहुंचने की कोशिश करते हैं। हमारी लैंग्वेज जो है उसके अंदर भी ऐसे मैसेज होते हैं कि बाज़-औक़ात आप अपने अल्फाज से एक ऐसी तस्वीर बनाते हैं कि उसके अंदर एक एनालिसिस मौजूद होता है और एक प्रेडिक्शन मौजूद होती है। और दुनिया के फ़िलासफ़र्स भी ये बात करते हैं कि बुनियादी तौर पे ये आपके दिमाग का एक प्रोसेस है, आपके दिमाग की एक सलाहियत है, कॉग्निटिव प्रोसेस आपके दिमाग में होता है जो कि किसी चीज़ का रेफरेंस लिए बगैर काम करता है और प्योर होता है अपनी क्वालिटी में और अपनी कंटेंट में, और नावल होता है। आते हैं गैब से मज़ामीन ख्याल में, गालिब सरीर खामाए नवाए सरोश है। और अरबी ज़बान में बेसिकली इमाम रागब कहते हैं कि इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को अनकवर करना। सूरा काफ में जो 50 नंबर सूरा है, इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं प्रॉफिट से, रसालत मवाब से, लक़द कुंता फ़ी गफ़लतिन मिन हाज़ा, आप तो इस चीज़ के बारे में नहीं जानते थे, तो हमने क्या किया, हाज़ा फ़कशफ़ना अनका ग़िताअका, हमने आपके पर्दे को आपके चेहरे से हटा दिया। यानी फ़कशफ़ना अनका ग़िताअका, तो हमने ये पर्दा आपके दरमियान से हटा दिया उस चीज़ के बारे में जिसके बारे में आप नहीं जानते थे। और फिर हमने क्या किया, फ़बस्सरुकल यौमल हदीद, कुरान हकीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं यौमा युकशफ़ो अन साकिम, कि ये वो दिन होगा जिस दिन के आपकी पंडलियों से उनका इंकशाफ कर दिया जाएगा, उनसे पर्दा हटा दिया जाएगा। वा युदऔना इल्ला सजूदे, और उनको सजदे के लिए पुकारा जाएगा। फ़ला यस्ततीऊन, लेकिन वो इस काबिल नहीं होंगे, उनकी इस्तात से बात की बात होगी। वजदा का लफ्ज़ कुरान हकीम ने इस्तेमाल किया है, यानी अक्ल के ज़रिए किसी चीज़ को हासिल करना। इल्हाम का लफ्ज़ कुरान हकीम ने इस्तेमाल किया है, फ़लहमहा फ़जूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाबा मन दस्साहा। हमा इल्हाम, इसकी नफ्से मुल्हिमा भी इसी से निकला हुआ है, यानी ऐसा जिसमें आप चीज़ों के बारे में आपको इदराक हो जाता है। इसका मतलब होता है अरबी ज़बान में निगलना, किसी चीज़ को एनगल्फ करना, तो उसी से ही जो है इल्हाम का लफ्ज़ भी है। मकसद ये है कि हम चीज़ों को ग्रिप में लाते हैं, अपनी गिरफ्त में लाते हैं और पूरी गिरफ्त से समझते हैं। डॉक्टर साहब, मशरिक़ और मग़रिब में वजदान के ऊपर कोई मुख्तलिफ राय रखी जाती है, क्योंकि मशरिक़ में इल्म के साथ वजदान को ज़्यादा पसंद किया जाता है। आपने देखा होगा कि इवन बुद्ध मत में भी और हिंदुज़म में भी आपको ज़्यादा प्रैक्टिसेस ऐसी मिलेंगी जो आपकी रीजनिंग की बजाय आपको फोकस को तवज्जो देंगी। और इसी तरह ओशो बड़ा मशहूर है, जिसमें कि ओशो आपके इंटेलिजेंस का और आपकी कशफ का, इंट्यूशन का इस्तेमाल करता है। और इसी तरह जो बुद्ध मत है, उनके नज़दीक ये एक ऐसी फैकल्टी है माइंड की जो आपको इमीडिएट नॉलेज देती है, आपकी कॉन्शियसनेस में इजाफे का बायस बनती है। इसी तरह जो ज़ेन बुद्धिज़्म, उनकी एक ब्रांच है बुद्धिज़्म की, उसको सतोरी बोलते हैं, जिसका मतलब है कि आपकी माइनर इनलाइटनमेंट होती है, आपके दिमाग के अंदर एनलाइटनमेंट होती है, दिए जलते हैं। और इसी तरह जो इस्लाम का कॉन्सेप्ट है, इस्लाम में जो प्रॉफिटहुड है, अल्लाह ताला कुरान हकीम में फरमाते हैं कि दो ही तरह के लोग हैं, एक वो जो हमारे प्रॉफिट्स हैं जिनको हमने मैसेज दे के भेजा, और एक वो जिनकी तरफ मैसेज भेजा गया। तो लिहाजा जो प्रॉफिट्स होते हैं उनकी इंट्यूशन जो है बेसिकली वो रेविलेशन है,
یعنی وہ ابن سینا تو کہتے ہیں کہ بیسیکلی یہ پروفیٹک فیکلٹی ہے. اسی طرح جو ویسٹرن فلسفی ہے وہ اس کے بارے میں کہتی ہے کہ مثلا پلیٹو کہتا تھا کہ بیسیکلی آپ کی جو ریالٹی آف لائف ہے وہ آپ کی ریزننگ کی گرپ میں ہے. آپ کی ریزننگ کی جو فیکلٹی ہے وہ اس کو کیپچر کرتی ہے. اور جو ڈیکارٹ ہے وہ کہتا ہے کہ بیسیکلی آپ کی یہ ریشنل انٹیویشن ہے, آپ کا یہ ریشنل مائنڈ ہے جو چیزوں کو پکڑتا ہے. اسی طرح جو ہیوم ہے وہ امپریسسٹ تھا چونکہ, اور وہ زیادہ یقین کرتا تھا کہ آپ کی پرسیپشنز اور آپ کی سینسیشن جو ہیں یہ آپ کو کیا دیتی ہیں, اور وہ کہتا ہے آپ کا علم جو ہے اس کا بہت بڑا رول ہے. اور اسی طرح کانٹ سمجھتا ہے کہ آپ کی جو پرسیپشن ہے وہ آپ کے انکانشیس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. یہ بڑا میتھمیٹیکل نالج ہے, اور آپ کا انکانشیس جو ہے وہ بیسیکلی آپ کا ریزروائر ہوتا ہے جس میں چیزیں پڑی ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحب, انٹیوشن الٹیمیٹلی ذہن کے اندر ہی ہوتی ہے, تو آپ یہ بتائیے کہ سائیکالوجسٹ کیا اکنالج کرتے ہیں کہ وجدان ہوتا ہے؟ دیکھیں اس میں بہت سارے سائیکالوجسٹ کا کام ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو فیمس سائیکالوجسٹ ہیں جو بہت بڑا کام کیا ہے اس میں جنگ کا نام بڑا فیمس ہے. اور جنگ کا یہ خیال تھا کہ یہ بیسیکلی آپ کی جو انٹیوشن جو ہے نا وہ آپ کی ایک irrational آپ کی انسٹنکٹس ہے, یعنی آپ کے دماغ کا irrational فنکشن ہے. دیکھو یہ ریزننگ کے مطابق تو نہیں ہو رہا, دس از سم تھنگ جو آپ کا دماغ اس کی فزیالوجی اور آپ کی جو لٹریچر ہے وہ اس کو ایکسپلین نہیں کرتا کہ انٹیوشن کہاں سے آتی ہے. جیسے امیجنیشن ہوتی ہے اسی طرح فریکشن آف سیکنڈ میں آپ کو ایک آئیڈیا آتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ میرے خیال میں اس دور میں یہ ہوگا. جنگ نے یہ ڈیفائن کیا کہ یہ بنیادی طور پہ یہ آپ کی پرسیپشن ہے جو آپ کے انکانشیس کے ذریعے آپ کو پہنچتی ہے, اور آپ کے دماغ میں کچھ امیجز بنتے ہیں اور اس کو آپ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور بہت سارے آپ کے جو مذہبی لوگ ہیں, ایون جو صوفیہ کرام ہیں, ان کے بہت سارے تجربات جو ہیں وہ آپ کو اسی جگہ پہ اسی سٹیج پہ لے کے جاتے ہیں. اور بنیادی طور پہ سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ یہ بیسیکلی آپ کا ایک ریکگنیشن پرائم ڈیسیجن ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں PRD. ایک ماڈل ہے جس کے مطابق کہ آپ ایک ڈیسیجن میکنگ میں جاتے ہیں اور آپ کا دماغ جو ہے اس کے اندر ایک ایسی ایبلٹی کریٹ ہو جاتی ہے جس کی بنیاد پہ آپ کسی پرابلم کا ویلڈ سولوشن ڈھونڈ لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کے دماغ کے جو سیلز ہیں جو کہ ٹریلین سیلز ہیں ان کے اندر جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں اور جو انرجی ہے وہ بھی اتنی اویئرنیس کریٹ ہو جاتی ہے ان کے اندر کہ دے کین ریچ ٹو سم سرٹن کنکلوژنس. اور سیکنڈ یہ ہے کہ اس میں آپ کی انسٹنکٹس کا بڑا رول ہوتا ہے, آپ کے ایموشنز کا, آپ کی فیلنگز کا, ان کا بہت زیادہ رول ہوتا ہے. اور عام طور پہ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ریشنلٹی پہ بھی بہت بلیو کرتے ہیں, چونکہ جب آپ میں ریشنلٹی ہوگی تو پھر آپ کا انالیسس آپ کا بہت اچھا ہوگا. اور اس کو عام طور پہ دوسرے الفاظ میں گٹ فیلنگ کے نام سے بھی کہا جاتا ہے کہ بھی میری گٹ فیلنگ تھی کہ یہ ہو جائے گا, تو دیکھا یہ ہو بھی کیا ہے. اس کی بیسیکلی ریزن یہی ہوتی ہے کہ آپ کا دماغ کی ساری فیکلٹیز, آپ کی انالیٹک پاورز, آپ کا علم, آپ کی سینسز, آپ کی کوگنیشن جو دماغ کے پروسیس ہیں وہ سارے مل کے آپ کو ایک ایسی جگہ پہ لے کے جاتے ہیں کہ جس کو ہم پھر کہتے ہیں کشف ہو گیا. لیکن کچھ لوگوں کا جو کشف ہے اور وجدان ہے وہ اس سطح کا ہوتا ہے کہ اقبال, غالب, شیکسپیئر, آئنسٹائن, نیوٹن, وہ پھر آپ کے سامنے ہیں. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. We are heading towards a short break. Stay tuned. ڈاکٹر صاحب, جو اسپورٹس مین ہوتے ہیں وہ عموماً گٹ فیلنگ پہ زیادہ ٹرسٹ کرتے ہیں نہ کہ اپنی اسٹریٹجی پہ. جو گٹ ریلیشن شپ ہے دماغ کے ساتھ یہ ابھی نیورو سائنس نے اپروو کر دیا, حالانکہ یہ دعویٰ کس کا تھا؟ سوسائٹی کا تھا. If the eye of the heart is open, in each atom there will be 100 secrets. Fariduddin Attar.
सामीन और नाजरीन, वेलकम बैक। गुफ्तगू हो रही है तसव्वुर वजदान पे। डॉक्टर साहब, वजदान कोई हमारी रूहानी इस्तिताअत है? बुनियादी तौर पे कशफ, अलहाम, वजदान, ये वो टर्म्स हैं जो मुतरादिफ हैं आप एक दूसरे से, जिनका मतलब आलमोस्ट एक ही तरह का है। और इसमें हमें अगर हम फ़िलासफ़ी पे जाएं, ग्रीक फ़िलासफ़ी पे, तो वो समझते हैं कि सोक्रेटिस कहता था कि आपका सबसे इम्पॉर्टेंट जो आपके पास चीज़ है वो आपकी रीजनिंग है और आपका नॉलेज है। और नॉलेज होगा तो आपसे अच्छे अमाल होंगे, उसका प्रोडक्ट जो है आपके इल्म का जो आउटकम होगा वो आपके अच्छे अमाल होंगे, वर्चूज़ होंगे। और अगर आप जाहिल हैं, आपके पास नॉलेज नहीं है, तो आपसे वाइसेस होंगी, बुराइयां होंगी। लिहाजा इसी तरह जिस तरह के नॉलेज से अच्छी चीज़ें निकलती हैं, तो माइंड की फैकल्टीज़ जिस तरह होती हैं, इसी तरह आपकी स्पिरिट की और आपकी कल्बी फैकल्टीज़ भी आपके पास होती हैं, जिस पे सूफियास का और मज़हब का बहुत फॉलो ऑन करता है और बहुत उसको उनके दिल, नज़र व कल्ब के नज़दीक है। वो फैकल्टीज़ होती हैं कि जिस तरह फेथ है, फेथ आपका बहुत बड़ा फॉल बैक है। आप देखें कि यहाँ पे बिलियंस ऑफ लोगों में से बिलियंस ऑफ लोग हैं जो फेथ पे बेस करते हैं। तो जो आपका फेथ है वो आपकी ज़िंदगी में एक बीज की सी हैसियत रखता है आपके ख्यालात में। और जब आप ये इंटेलेक्ट के साथ मिलता है तो उसके और इसके साथ विल मिलती है, इमोशंस मिलते हैं और सोसाइटी के सोशल सेक्टर से कुछ एट्रीब्यूट्स के साथ मिलते हैं, तो ये बहुत बड़ी पावर बन जाता है और बल्कि वो एक इनकलाब का बायस बन जाता है। आपकी दिल की जो कल्बी फैकल्टीज़ हैं वो उसमें बहुत हेल्प करती हैं। आपका स्टेडफास्ट रहना, आपका साबर होना और आपका कर्जियस होना, ये जो है ये सारे फेथ के साथ वाबस्ता है। ये सारी फैकल्टीज़ आपको फेथ से मिलती हैं। इसी तरह आपके जो इमोशंस हैं और सोसाइटी के तौर पे भी आप सोसाइटी को इन्वॉल्व करते हैं, आपके ट्रस्ट का लेवल बहुत बढ़ जाता है, आप में एतमाद का लेवल बहुत बढ़ जाता है। इसी तरह एक और क्वालिटी होती है जो कि मैं समझता हूँ कि आपकी स्पिरिट की क्वालिटी है, वो है आपका डायनामिक होना, यानी विगर में होना। इसी तरह आपका माइंडफुल होना, यानी आपका किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा तवज्जो देना, अपनी सेंसेस और इमोशन को मिला के रखना और चीज़ों को एनालिसिस में लेके जाना, थॉट प्रोसेस में लेके जाना, वो बहुत यूज़फुल साबित होता है। और आपकी विजडम का जो रोल है आपके कल्ब के साथ, आपकी रूहानी क़ुव्वत के साथ, वो बहुत ताकतवर है और उसको समझना बहुत ज़रूरी है। एक तो आपकी लर्निंग अपनी ट्रेडिशन के बारे में और कल्चर के बारे में, नंबर 2 आपकी जो साइकोलॉजिकल एनालिसिस हैं और जो माइंड का सोचने का तरीका है, एक आपका अदराक इसके बारे में, और तीसरा आपका रिफ्लेक्शन करना, पॉन्डरिंग करना और हाई लेवल पे चीज़ों को एनालिसिस करना, और मोर ओवर आपका मेडिटेशन में जाना, ठीक, यानी रिलीजियसली आपका फोकस करना, कंसंट्रेशन देना। ये लेसन आपको हर मज़हब में मिलेगा, खा वो बुद्धिज़्म हो, हिंदुज़्म हो, इस्लाम हो, जुदाइज़्म हो, क्रिश्चियनिटी हो। आपकी इबादत जो है उसका जो फोकस है वो यही फैकल्टीज़ हैं जिनको हम स्पिरिचुअल फैकल्टीज़ कहते हैं। डॉक्टर साहब, जो स्पोर्ट्समैन होते हैं वो अमूमन गट फीलिंग पे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, ना कि अपनी स्ट्रेटजी पे, और वो ज़्यादातर अपने बड़े गोल्स, ज़्यादातर अपने बड़ी विकेट्स जो हैं वो गट फीलिंग के ऊपर रिसीव करते हैं, स्ट्रेटजी पे नहीं। तो ये गट फीलिंग क्या होती है? आपकी जो गट है वो बेसिकली एक तरह की और इंस्टिंक्ट्स है। वो समझते हैं कि जो गट फीलिंग है ये सिर्फ आपका वो पार्ट नहीं है बॉडी का जिसके अंदर खाना ही हजम हो रहा है, बल्कि इसके अंदर बेशुमार ट्रिलियन बैक्टीरिया पाए जाते हैं। और वो बैक्टीरिया जो हैं उनके अंदर जो प्रोसेस होते हैं उनका तअल्लुक आपके हार्मोन्स के ज़रिया और आपकी बॉडी के ब्लड के ज़रिया आपके ब्रेन के साथ होता है। उन बैक्टीरिया को हम कहते हैं गट माइक्रोबायोम्स, जो कि ट्रिलियंस में पाए जाते हैं। 100 ट्रिलियन आउट नंबर है इसके, इससे भी ज़्यादा पाए जाते हैं। और ये जो बैक्टीरिया हैं ये आपकी गट के अंदर मुख्तलिफ तब्दीलियाँ लेके आते हैं और बेशुमार आपकी जो ट्रेट्स हैं, जो बिहेवियर में होती हैं, एटीट्यूड्स में होती हैं, आपकी गट फीलिंग का इनके साथ बहुत गहरा तल्लुक है। लेकिन मज़े की बात यह है कि ये जो गट रिलेशनशिप है दिमाग के साथ, ये अभी न्यूरो साइंस ने अप्रूव कर दिया। हालांकि ये दावा किसका था? सोसाइटी का था, लिटरेचर का था कि मेरी गट फीलिंग है, ऐसा होता है। एंड मोर ओवर हम अपने थॉट प्रोसेस को गाइड कर सकते हैं किसके थ्रू? अपने कश्फ और वजदान के थ्रू। डॉक्टर साहब, वजदान की मदद से हम अपने आप को रियलाइज़ कर सकते हैं कि वजदान एक कदम है सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ?
دیکھیں جو سیلف ریئلائزیشن ہے وہ ایک سٹیج ہے انسان کے بیکمنگ مائی سیلف کی، کہ لائف از اے جرنی آف کانشیسنس. آپ ایک سٹیپ سے آگے بڑھتے ہیں. آپ جو آج ہوتے ہیں وہ کل نہیں ہیں، جو کل ہوں گے وہ ڈے آفٹر نہیں ہوں گے، اس کے بعد نہیں ہوں گے. تو یہ جو آپ کا جرنی ہے کہ آپ ایک سیکنڈ میں جو ہوتے ہیں وہ آپ اگلے سیکنڈ میں نہیں ہوتے، بیکاز یو لرن. اور انسان سیکھتا ہے. پہلے آپ اپنے آپ کو دائی سیلف، نو دائی سیلف، آپ نالج کی ٹرم میں ریلم میں آتے ہیں. پھر آپ اپنے آپ کو ریئلائز کراتے ہیں، جو کہ ریئلائزیشن کی سٹیج ہوتی ہے. ٹھیک. ریئلائزیشن کے بعد پھر آپ اپنے آپ کو پروموشن کی سٹیج پہ لے کے آتے ہیں، ڈیولپ کرتے ہیں اپنی پرسنالٹی کو. اور اگلی سٹیج میں آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ایکچولائز کرتے ہیں پریکٹیکلی. تو ایکچولائزیشن آپ کو ایک سٹیج پہ لے کے آتی ہے کہ جہاں پہ آپ ایک ایسی سٹیج پہ ہوتے ہیں کہ جہاں پہ آپ لوگوں کو نظر بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور لوگ آپ کو ڈیفائی نہیں کرتے بلکہ آپ کے تھنکنگ پروسیس کو، آپ کی باتوں کو وجدان اور الہام کی سینس میں، انٹیویشن کی سینس پہ لیتے ہیں. تو گویا جو آپ کی سیلف ریئلائزیشن ہے اس کا بہت سارا تعلق ہے آپ کے تھاٹ پروسیس کے ساتھ اور آپ کی سیلف ریئلائزیشن کے ساتھ. تو یہ ایک بڑا حسین امتزاج ہے آپ کے قلب کا، آپ کی نظر کا، آپ کی بصارت کا، آپ کی بصیرت کا، اور آپ کی جتنی مائنڈ کی فیکلٹیز ہیں اور آپ کی جتنی قلب کی اور آپ کے اسپرٹ کی فیکلٹیز ہیں، وہ ساری ایک نقطے پہ جمع ہوتی ہیں، کنورج ہوتی ہیں اور آپ کو سیلف ریئلائزیشن کی سٹیج پہ لے کے جاتے ہیں. تو پھر اصل سوال تو یہی ہے کہ کائنات کو جاننے کے لیے کیا ذہن کے علاوہ بھی کوئی ٹول موجود ہے؟ گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے. وی آر ہیڈنگ ٹورڈز اے شارٹ بریک. اسٹے ٹیونڈ. کشف میں اور وحی میں پھر کیا فرق رہ جاتا ہے؟ تو یہ جو آپ کی ریویلیشن ہے وہ فرام گاڈ ہے، اس کا کشف کے ساتھ، وجدان کے ساتھ، الہام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. You learn by reading, but understand by love. Shams Tabriz. سامعین و ناظرین، ویلکم بیک. غالب کا یہ کہنا تھا بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے. میٹرکس مووی میں جب نیو کو گن شاٹس لگتے ہیں اور وہ غور سے اٹھ کے کائنات کو دیکھتا ہے تو صرف 1 اور 0 کی حالت میں پوری کائنات ملتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب، اگر ہم اپنے کشف کو عروج پہ لے کے جائیں، اس کو پالیں، اس کو نرچر کریں، تو کیا ایک دن ہم بھی نیو کی طرح کائنات کو اس کے اصل میں 1 اور 0 کی فارمز میں دیکھ سکیں گے؟ دیکھیں، ہمارا مشاہدہ اور تجربہ یہ بتاتا ہے کہ انسانیت کو، تھنکرز کو، سائنٹسٹ کو، اسکالرز کو ہر سطح پہ، ہر لیول پہ امیجنیشن اور انٹویشن نے، کشف اور وجدان نے بہت گائیڈ کیا، اور موجودہ جو ترقی اور لیول ہے وہ اس کا مرہون منت ہے. تو یقیناً ہم اپنے کشف اور وجدان اور انٹویشن کو ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور ابھی تو جو سائنس ہے وہ آپ کو سسٹم دیتی ہے، ٹیکنالوجی آپ کو ہیلپ کرتی ہے، فیسیلیٹیٹ کرتی ہے کہ آپ نے چیزوں کے کس طرح ماڈل بنانے ہیں. تو یقیناً ہم اس کو ڈیولپ کر سکتے ہیں انٹیویشن کو. اور اس پہ یہ ہے کہ مثلاً ایک اسکالرز ہیں جن کا نام سٹینر ہے، ان کی جو پرسیپشن ہے کہ ہمیشہ جو آپ کی انٹیویشن ہے وہ ایک بڑی پکچر کا حصہ ہے. بالکل ایسے ہے کہ جیسے آپ تصویر کو پھاڑ لیں اور آپ کی انٹیویشن کے ذریعہ آپ اس کو تصویروں کو ملا دیں. آپ کی دنیا آپ کے سامنے ٹورن پیپرز کی شکل میں، مختلف پیپرز کی شکل میں پڑی ہوئی ہے. تو آپ کی انٹیویشن اور امیجینیشن آپ کو ایک ہول کی شکل میں دیکھتی ہے. ہم ہسٹری پہ غور کریں، بڑی بڑی جنگوں پہ غور کریں، تو آپ کئی ایسے فیصلے ہیں جو اس وقت ایٹ اے مومنٹ جن کا تعلق عقل کے ساتھ نہیں تھا، لیکن آپ کی انٹیویشن، کشف اور وجدان کے ساتھ تھا. مثلاً آپ جنگ بدر کی طرف دیکھیں. جنگ بدر میں ابھی جنگ بدر کی تفصیل سے سٹوری پڑھیں ذرا کرٹیکل ہو کے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس وقت جو فیصلے، گو کہ وہ پرافٹ کو ریویلیشن کے ذریعے پتہ چل رہا تھا، لیکن وہ فیصلے انسٹنٹ تھے اور وہ بالکل ایسے ہی ثابت ہوئے بعد میں، سپر آف موشن میں، سپر آف دا موشن میں. اسی طرح جو ڈارونز تھیوری آف ایوولوشن جو ہے وہ بھی انٹویٹیو ہے. یعنی بہت سارے ایسے فیصلے ہیں کہ جو سائنسدانوں کے اپنے فیصلے بھی ہیں، وہ ان کا امیجینیشن ہے اور ان کی وہ انٹویشن ہے جس کی بنیاد پہ انہوں نے اتنی بڑی بڑی تھیوریز بنائی ہیں. ایون آئنسٹائن کی تھیوری،
اس کو 100 سال لگ گئے پروو ہوتے ہوئے. ایگزیکٹلی. اور ان کی جو تھیوریز ہیں ان کے خیالات کا اس میں بہت بڑا رول ہوتا ہے. جیسے سٹیو جاب بھی کہتے ہیں نا آج کل کے دور میں کہ انٹیویشن جو ہے وہ آپ کے انٹلیکٹ سے بھی زیادہ پاورفل ہے اور آپ کی بنیادی طور پہ یہ گٹ فیلنگ ہے. ڈاکٹر صاحب مختلف پوئٹس شعراء یہ کہتے ہیں کہ یہ نظم مجھ پہ کشف ہوئی, یہ پوری مثنوی مجھ پہ کشف ہوئی, تو کشف میں اور وحی میں پھر کیا فرق رہ جاتا ہے؟ کشف اور وجدان کی جو کیفیت ہے وہ کسی دوسری ہیومن فیکلٹی کا سہارا نہیں لے رہی ہوتی, لیکن اس کی بیک ڈراپ میں آپ کا نالج بھی پڑا ہوتا ہے, آپ کے دماغ کا جو انٹ نالج ہے, ان بورن نالج ہے, جو کیپیبلٹیز ہیں, صلاحیتیں ہیں, وہ بھی موجود ہوتی ہیں. گھر کا ماحول, آپ سوسائٹی کا کا گھر کا ماحول, آپ کے مشاہدات, آپ کے تجربات, یہ سارے آپ کے بیک ڈراپ میں ہوتے ہیں. لیکن بیسڈ آن آل دیٹ اس کے ساتھ آپ کا جو وجدان اور آپ کا کشف ہے وہ آپ کو ایک آئیڈیا آتا ہے, اور وہ آپ کا آئیڈیا انکانشیسلی آپ کے بہت سارے اس نالج پہ بیس کر رہا ہوتا ہے, جو آپ گو نہ مانیں لیکن اس کا تعلق ہوتا ہے آپ کی سینسز کے ساتھ اور آپ کے اس علم کے ساتھ جو آپ نے دنیا سے سیکھا ہے. اور اس میں سرٹنلی ریویلیشن کا نالج بھی ہو سکتا ہے جو کہ قرآن حکیم ہے یا مذہبی کتابیں ہیں, لیکن جو آپ کی جو وحی ہے وہ پیورلی وہ ایک تو پروفٹس پہ آتی ہے, ریویلیشن کا تعلق پروفٹس کے ساتھ ہے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے. انا نحنو نزلنا علیک القرآن تنزیلا, کہ ہم نے یقیناً آپ پہ قرآن جو ہے وہ نازل کیا ہے, وقفے سے بھیجا ہے اور کئی دفعہ یکنم بھی اتارا ہے. تو یہ جو آپ کی ریویلیشن ہے وہ فرام گاڈ ہے, اس کا کشف کے ساتھ, وجدان کے ساتھ, الہام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں ملا سدرا کا میں ذکر کرنا مناسب سمجھوں گا کہ ان کی کتاب ہے جو کہ الحکمہ المطالعہ کے نام سے مشہور ہے. انہوں نے کہا ہے کہ بنیادی طور پہ اگر آپ اپنے وحی کے نالج کو, آپ کے عرفان کے نالج کو, اور آپ کی جو فلسفی ہے اور آپ کی جو انالیٹک پاورز ہیں, آپ کا جو علم, آپ کا فلسفی سائیکالوجی کی سطح پہ پڑا ہوا ہے, جب آپ ان کو ملاتے ہیں تو آپ کے اندر ایک قوت پیدا ہوتی ہے جو آپ کو کشف, وجدان اور الہام کی قوتوں سے بھی مزین کرتی ہے. تو لہٰذا یہ ریویلیشن ہے, کشف, وجدان, الہام انسان کی صلاحیتوں کا ابھار ہے, کلائمیکس ہے. ڈاکٹر صاحب مگر قسمت پھر کسے کہتے ہیں؟ تقدیر آپ کی میکسیمم لمٹ تک ہے, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا ہے کہ ٹو واٹ ایکسٹینٹ یو کین. قرآن مجید فری ول پہ کیا کہتے ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا, وہ آپ کا خالق ہے, آپ کو اللہ تعالیٰ نے کتاب دے دی ہے, نصیحت کر دی ہے, اور وہ ساری صلاحیتیں آپ کے قلب کی, نظر کی, دماغ کی آپ کے اندر رکھ دی ہیں, اور آپ کو بتا دیا کہ دس از اے رائٹ تھنگ. نرم دم گفتگو, گرم دم جستجو, رزم ہو یا بزم ہو, پاک دل و پاک باز, نکتہ پرکار حق, مرد خدا کا یقین, اور یہ عالم تمام وہم و طلسم و حجاز. ہمارے ذہن میں اٹھنے والے تمام نظریات اور خیالات باؤنڈ ہوتے ہیں کہ ان کو ایک ارادہ ملے تاکہ وہ وجود کی شکل اختیار کر سکیں. یہی ہماری اگلی گفتگو کا موضوع ہے, ارادہ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں فیس بک پہ www.facebook.com/ptv. اللہ حافظ.